أنا دي جاسو جميل جميل دي جاسو لوگوں کو مارتا تھا آگے بڑے بڑے جائیے تو بیٹھے تھے کسی ایک آدمی نہیں ہوتا سب کو پتا تھا جانا مطلب ہے سوچ شور موت اور مرنا کس کو اچھا لگتا ہے اور وہ بھی بیزے ہو گئے تھے لوگوں کے سامنے ایک بچہ کہہ رہا جاؤں ان کے بزرگ نے کسی وجہ سے آپ جانے نہیں کرا ان کے دماغ کی آواز تھی خاموش ہے پھر سب نے پوچھا کہ وہاں جا رہے تھے میرے بچے یہاں میں جاؤں پھر کام کیا پھر تیسری دفعہ جب اس نے کہا کہ میں جاؤں گا تو لے لیا بچہ بھائی تین سیکنڈ میں چھٹی کر دی یہ ہوتی آڈیشن کی جگہ اپنے آپ کے لیے وہ بھاگنا تو ختم ہو گیا پھر آپ کہیں گے یار وہ تو بڑے اللہ کی مدد شامل تھی میں تو کرا رہا ہوں وہ تو ساری تھے